अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि रहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ सामिन कराम, जैसा कि आपको मालूम है कि ये माह रमज़ान चल रहा है, तो माह रमज़ान के हवाले से हमारी गुफ्तगू चल रही है। और आज कल हम जो गुफ्तगू का मौजू है हमारा वो ज़कात है। तो आज जो हमारा मौजू है वो है ज़कात कैसे अदा करें, ज़कात किसको दी जाए, किसको दी जाए, कौन इसका मुस्तहक है। आइए हम इसको देखते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। ज़कात जिसको दी जाए उसको ये बताना मकसूद नहीं कि ये ज़कात का माल है, और ना किसी गरीब की ये तौहीन करने के मुतरादिफ हो जाता है कि बंदा बताए कि ये ज़कात का माल मैं तुम्हें दे रहा हूँ। और ज़रूरी नहीं है कि बंदा बताए तो फिर ही वो ज़कात होगी, बल्कि आपको मालूम होना चाहिए कि ये आप ज़कात निकाल रहे हैं। आप वो माल किसी गरीब के बच्चों को ईदी या किसी और नाम से भी दे देना काफ़ी है। ज़कात के मायनी जो हैं, मायनी हैं इसके पाकीज़गी बढ़ोतरी के हैं। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के कलाम पाक सूरह तौबा सूरह नंबर 9 पारा नंबर 11 आयत नंबर 103, आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा वसल्लि अलैहिम इन्न सलातक सकनुन लहुम। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके अम्वाल में से सदका लेकर इन्हें पाक करो और नेकी की राह में इन्हें बढ़ाओ और इनके हक में दुआए रहमत करो, क्योंकि तुम्हारी दुआ इनके लिए वजह तस्कीन होगी, यानी कि इनके लिए रहमत का बाइस होगी। शरई इस्तिलाह में, शरीयत में माल के इस खास हिस्सा को ज़कात कहते हैं, जिसको अल्लाह के हुक्म से के मुताबिक फ़कीरों मोहताजों को देकर इन्हें मालिक बना दिया जाता है। कि अल्लाह के हुक्म से माल निकाल कर, अपने माल के हिस्सा में से एक मखसूस हिस्सा निकाल कर जो गरीब फ़कीर मुस्तहक है उनको दे दिया जाए, उनको उसका मालिक बना दिया जाए। कुरान करीम की आयात और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इरशादात से ज़कात की फ़र्ज़ियत साबित है। जो शख्स ज़कात के फ़र्ज होने का इनकार करे वो दायरा इस्लाम से खारिज है। क्यों? क्योंकि ये इस्लाम के बुनियादी अरकान में से एक अरकान है। ज़कात की फ़र्ज़ियत इब्तिदाए इस्लाम में ही मक्का मुकरमा के अंदर नाजिल हो चुकी थी, जैसा कि इमाम तफसीर इब्ने कसीर ने जिक्र किया है। अलबत्ता हदीस से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तिदाए इस्लाम में ज़कात के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से कोई ख़ास निसाब या कोई ख़ास मिक़दार मुकर्रर ना की थी, बल्कि जो कुछ एक मुसलमान की अपनी ज़रूरत से बच जाता, इसका एक बड़ा हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च किया जाता था। निसाब का तय्युन और मिक़दार ज़कात का बयान मदीना मुनव्वरा में हिजरत के बाद हुआ। ज़कात और रमज़ान, ज़कात का रमज़ान में निकालना ज़रूरी नहीं कि बंदा ये सोचे कि ज़कात रमज़ान में ही निकाली जाए, बल्कि अगर हमें मालूम हो कि हम साहिब निसाब किस तारीख को हुए हैं, तो एक साल गुजरने के बाद हमें वो साहिब निसाब हुए हैं, तो हमें वो एक साल गुजरने के बाद अपने माल से ज़कात निकाल देनी चाहिए, ख्वाह कोई सा भी महीना हो। मगर लोग अपने साहिब निसाब बनने की तारीख से अमूमन नावाकिफ होते हैं, और रमज़ान में एक नेकी का अजर 70 गुना ज़्यादा है। इसलिए लोग रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में ज़कात की अदायगी का एहतमाम करते हैं, फिर हर साल रमज़ान में ही ज़कात निकालते रहते हैं। ज़कात एक साल मुकम्मल होने से कबल भी निकाली जा सकती है, और अगर किसी वजह से ताख़ीर हो जाए तो भी ज़कात अदा हो जाएगी,
لیکن قصدن جان بوجھ کر ایسا کرنا صحیح نہیں ہے، یہ گناہ کے زمرے میں آئے گا۔ زکوٰۃ کے فوائد: زکوٰۃ ایک عبادت ہے، اللہ رب العالمین کا حکم ہے۔ زکوٰۃ نکالنے سے ہمیں کوئی فائدہ ملے یا نہ ملے، اللہ کی حکم اطاعت بذات خود مقصود ہے۔ اصل مقصد تو زکوٰۃ کا یہ ہے، لیکن یہ اللہ کا کرم ہے، جو بندہ زکوٰۃ نکالتا ہے تو اللہ اس کو دنیاوی فوائد بھی عطا فرماتا ہے۔ ان فوائد میں سے یہ بھی ہے کہ زکوٰۃ کی ادائیگی باقی سال میں بھی برکت، اضافہ اور پاکیزگی کا سبب بنتی ہے، چنانچہ ارشاد ربانی ہے۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 پارہ نمبر 3 آیت نمبر 276۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار اثیم۔ اللہ سود کو مٹاتا ہے، اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ ہر ناشکر گناہگار انسان کو پسند نہیں کرتا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب کوئی بندہ زکوٰۃ نکالتا ہے تو فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، اے اللہ، جو شخص اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے اس کو اور زیادہ مال عطا فرما، اور اے اللہ، جس شخص نے اپنے مال کا روک کر رکھا ہے اور زکوٰۃ ادا نہیں کر رہا تو اے اللہ اس کے مال پر ہلاکت ڈال۔ اب یہ سوچیں کہ جس کے لیے فرشتے دعا کریں تو اس کی کتنی فضیلت ہے، کتنی اس کے لیے برکت ہے۔ مزید ارشاد فرمایا، کوئی صدقہ کسی مال میں کمی نہیں کرتا۔ جامعہ ترمذی۔ زکوٰۃ کس پر فرض ہے؟ مسلمان عاقل بالغ پر زکوٰۃ فرض ہے، جو صاحب نصاب ہو۔ نصاب کا اپنی ضرورتوں سے زائد اور قرض سے بچا ہوا ہونا شرط ہے۔ نزیز مال پر ایک سال بھی گزرنا ضروری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس 11 مہینے ایک مال پڑا رہا تو آپ اس پر زکوٰۃ ادا کریں گے۔ زکوٰۃ آپ کے 12 مہینے، سال کے 12 مہینے گزر جانے کے بعد صاحب نصاب ہوں آپ تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے۔ اگر آپ 11 ماہ بعد بھی زکوٰۃ دیتے ہوں تو یہ تقوی اور پرہیزگاری میں شمار ہوگا۔ لہذا معلوم ہوا جس کے پاس نصاب سے کم مال ہے یا مال تو نصاب کے برابر ہے لیکن وہ قرض دار بھی ہے، کہ وہ اگر اپنا قرض ادا کرنے کے بعد اس کے پاس مال نہیں بچتا، کہ وہ صاحب نصاب نہیں رہتا، تو ایسے شخص پر زکوٰۃ فرض نہیں۔ زکوٰۃ سونا 7.5 تولے سونا کی مقدار یا اس سے زائد ہو، چاندی 52.5 تولے چاندی ہو یا اس سے زائد ہو، تو اسی صورت میں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ روپیہ، پیسہ اور مال تجارت جبکہ اس کی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر ہو، واضح رہے اگر کسی کے پاس تھوڑا سونا ہے، چاندی ہے، کچھ نقد رقم ہے، یہ تمام مال مل کر تجارت کا مال ہے، ان کی مجموعی مالیت 52.5 تولے چاندی کے برابر ہو، اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ الغرض سونا، چاندی، نقدی اور مال تجارت، یہ تمام مال ملا کر اگر انسان صاحب نصاب ہو جاتا ہے یا اس کی جو مقدار ہے، مال کی مقدار ہے، مالیت ہے، وہ صاحب نصاب کو وہ شخص پہنچ جاتا ہے تو اس پر زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ زکوٰۃ صرف اس مال پر فرض ہے جو عادتاً بڑھتا ہے، جیسا مال تجارت، مویشی، سونا، چاندی اور نقدی کو اسلام نے تجارت کا ذریعہ قرار دیا ہے، اس لیے سونا چاندی کو کوئی زیور بنا کر رکھے یا ٹکڑے بنا کر رکھے، ہر حال میں وہ تجارت کا مال ہے، اس لیے اگر کوئی نصاب کے برابر ہو، اس پر سال گزر جائے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ ان 3 قسموں کے اموال کے علاوہ ذاتی مکان، دکان، گاڑی، برتن، فرنیچر اور دوسرے گھریلو سامان، ملوں اور کارخانوں کی مشینری اور جواہرات وغیرہ اگر تجارت کے لیے نہیں ہے
ان پر زکوٰۃ فرض نہیں۔ ہاں اگر ان میں سے کوئی بھی ایک چیز فروخت کرنے کی نیت سے خریدی اور اس کی قیمت نصاب کے برابر یا اس سے زیادہ ہے تو سال گزرنے پر اس کی زکوٰۃ فرض ہوگی۔ زکوٰۃ مال کے 2.5% پر ادا کرنا ضروری ہے۔ جیسا کہ آپ کے پاس 1,00,000 روپیہ موجود ہو تو آپ نے اس 1,00,000 میں سے 2.5% کے اعتبار سے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کے پاس 50,000 موجود ہو تو اس پر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اگر وہ صاحب نصاب آپ کا تمام مال مل کر آپ صاحب نصاب کو پہنچ جاتے ہیں تو آپ پر زکوٰۃ ادا کرنا واجب ہے۔ جس کو آدمی نے بیچنے کے غرض سے خریدا تھا، لہذا جو لوگ سرمایہ کاری کی غرض سے پلاٹ دکان خرید لیتے ہیں، شروع میں نیت کر لیتے ہیں جب اچھے پیسے ملیں گے تو فروخت کر دیں گے، اس سے نفع کمائیں گے، فائدہ اٹھائیں گے، تو اس پلاٹ کی مالیت پر زکوٰۃ، پلاٹ اور دکان کی مالیت پر زکوٰۃ ادا کرنا واجب ہے۔ لیکن پلاٹ اس نیت سے خریدا کہ اگر مواقع ہوا تو اس کو کرائے پر چڑھا دیں یا اس کو فروخت کر دیں گے، کوئی واضح نیت نہیں، اور یہ نیت ہو کہ اگر میں اس میں رہائش کروں گا وہ آپ کے نصاب سے زائد نہ ہو، وہ آپ کے استعمال کی نیت ہو، تو اس صورت میں اس پلاٹ کی قیمت پر زکوٰۃ واجب نہیں۔ کسی دن کی مالیت معتبر ہوگی؟ سوال ہے کس دن کی مالیت معتبر ہوگی؟ زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے اس دن کی قیمت کا اعتبار ہوگا جس دن آپ زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے اپنے مال کا حساب لگا رہے ہیں۔ پرانے زیورات فروخت کریں گے، وہ کتنے میں فروخت ہوں گے؟ جو نئے زیورات کے مقابلے میں عموماً 20% میں کم قیمت میں فروخت ہوتے ہیں۔ اس قیمت کا 2.5% زکوٰۃ نکالنا ضروری ہے۔ سونے یا چاندی کے زیورات پر زکوٰۃ۔ خیر القرون سے عصر حاضر تک کے جمہور علماء و فقہا و محدثین قرآن اور حدیث کی روشنی میں عورتوں کے سونے یا چاندی کے استعمالی زیور پر وجوب زکوٰۃ کے قائل ہیں۔ اگر وہ زیور نصاب کے مطابق یا زائد ہو، اس پر 1 سال بھی گزر گیا ہو، ہر روپے کے لیے سال کا گزرنا ضروری نہیں۔ 1 سال مال پر گزر جائے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر سال ہر روپے پر مستقل سال گزرے۔ یعنی گزشتہ سال رمضان میں اگر آپ 5 لاکھ کے مالک تھے جس پر 1 سال گزر گیا تو زکوٰۃ ادا کر دی گئی تھی۔ اس سال رمضان تک جو رقم آتی جاتی رہی اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ پس اس سال رمضان میں دیکھ رہے کہ آپ کے پاس اب کتنی رقم ضروریات سے بچ گئی ہے، اس رقم کے حساب سے آپ زکوٰۃ ادا کریں۔ اس رمضان میں اگر 6 لاکھ آپ کے پاس ضروریات سے زائد بچ گئے ہیں تو 6 لاکھ پر 2.5% زکوٰۃ ادا کرنا واجب ہے۔ مستحقین زکوٰۃ یعنی زکوٰۃ کس کو ادا کریں؟ اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ آیت نمبر 60 میں مستحقین زکوٰۃ 8 لوگ بتائے ہیں، یعنی وہ شخص جس کے پاس کچھ مال و اسباب ہے لیکن نصاب کے برابر نہیں، وہ شخص جس کے پاس کچھ نہ ہو، جو کارکن زکوٰۃ وصول کرتے ہیں، جن کی دلجوئی کرنا منظور ہو، جس کی آزادی مطلوب ہو، یعنی وہ شخص جس کے ذمہ لوگوں کا قرض ہو، اس کے پاس قرض سے بچا ہوا بقدر نصاب کوئی مال نہ ہو، وہ لوگ جو صاحب نصاب نہیں ہیں ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ جن لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں، اس شخص کو جس کے پاس ضروریات اصلیہ سے بقدر نصاب مال موجود ہو، اپنے ماں باپ
दादा दादी अपने माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी को ज़कात देना जायज़ नहीं। क्यों? क्योंकि आप पर उनकी कफालत लाजिम है। इसी तरह अपने बेटे बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी को ज़कात देना जायज़ नहीं। नवासी को ज़कात देना जायज़ नहीं। शोहर अपनी बीवी को ज़कात नहीं दे सकती, क्योंकि उसकी कफालत करना शोहर की जिम्मेदारी है। और अगर बीवी साहिब निसाब हो और शोहर मुफलिस हो, कलाश हो, तो इस सूरत में बीवी अपने शोहर का ज़कात अदा कर सकती है, उसको ज़कात दे सकती है। नोट, भाई बहन, भतीजा भतीजी, तमाम रिश्तेदार, भांजा भांजी, चचा फूफी, खाला मामू, सास ससुर, दामाद वगैरह में से जो हाजतमंद और मुस्तहक हो ज़कात के, ज़कात देने में दोहरा सवाब मिलेगा। सवाब ज़कात, एक सवाब ज़कात का, दूसरा सिरा रहमी का। किसी तोहफा या हदिया की शक्ल में भी रिश्तेदारों को ज़कात दी जा सकती है। ये बताना ज़रूरी नहीं कि ये ज़कात का माल है। आपके पास ज़कात इकट्ठी होती है, आपके गरीब मुस्तहक रिश्तेदार हैं, आप कोई तोहफा ले जाएं उनके लिए और उनको कहें कि ये तोहफा आपकी खिदमत में पेश करते हैं, तो इस सूरत में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी ज़कात कबूल फरमाएंगे। अल्लाह को माल नहीं पहुंचता, अल्लाह को आपका तकवा परहेज़गारी पहुंचती है। और इसमें रिश्तेदारों को ज़कात अदा करने में दोहरा अजर है, दोहरा सवाब है। ज़कात ना निकालने वालों पर वईद। सूरह तौबा आयत नंबर 34-35 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों के लिए जो लोग अपना माल जमा करके रखते हैं सख्त वईद बयान की है। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़्ज़हबा वल्फ़िज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाहि फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम यौमा युहमा अलैहा फ़ी नारि जहन्नम वत्तक़वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फ़ुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून। वो लोग जो अपने पास सोना चांदी जमा करते हैं, उसको अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, इनको दर्दनाक अज़ाब की खबर सुना दीजिए। जिस दिन सोने और चांदी को आग में तपाया जाएगा, गर्म किया जाएगा, और फिर इस आदमी की पेशानी, इसके पहलू और इसकी पुश्त को दागा जाएगा और कहा ये जाएगा, ये है वो खजाना जो तुम अपने लिए जमा किया करते थे। आज तुम इस खजाने का मजा चखो जो अपने लिए जमा करके लाए हो। यानी जो लोग अपना पैसा, सोना चांदी, माल अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, अल्लाह ने जो फरीजा आयद किया है उसको अदा नहीं करते, तो फिर ये वईद उन लोगों के लिए है और इनके लिए एक दर्दनाक अजाब उनका इंतजार कर रहा है। अल्लाह ताला हमें सबको इस अंजाम बद से महफूज फरमाए, आमीन। दीनी मदारस में गरीब तालिब इल्मों के लिए ज़कात देना जायज़ है। ज़कात की रकम को मसाजिद, हस्पताल, यतीम खाने और मुसाफिर खाने की तामीर में सर्फ करना जायज़ नहीं। अगर औरत साहिब निसाब है तो उस पर फर्ज है, अलबत्ता अगर शोहर खुद ही औरत की तरफ से ज़कात की अदायगी अपने माल से कर दे तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब माल में ज़कात की रकम शामिल हो जाए, यानी पूरी ज़कात नहीं निकाली जाएगी बल्कि कुछ ज़कात निकाली जाए और कुछ रह गई, तो माल इंसान के लिए तबाही और बर्बादी का सबब है। लिहाजा इस बात का खास एहतमाम करो, एक एक पाई का हिसाब
کر کے زکوٰۃ ادا کرو، جیسے کہ آپ ایک دوسرے سے مال لینے اور دینے میں، مال تجارت میں ایک دوسرے سے کھاتا بنا کر پائی پائی کا حساب کا لین دین کرتے ہیں، اسی طرح آپ کو چاہیے کہ زکوٰۃ کے مال کا بھی حساب بنا کر ایک ایک پائی کا حساب کریں۔ کیونکہ یہ اللہ کے حکم سے ہے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ اگر آپ نے اپنے مال میں زکوٰۃ کے پیسوں سے کمی بیشی کی، اپنے کچھ مال ادا کیا اور کچھ مال ادا نہ کیا زکوٰۃ کا، تو آپ کو وہ زکوٰۃ آپ کی قبول نہ کی جائے گی، بلکہ وہ آپ کے لیے جو مال آپ نے بچا کر رکھ لیا، وہ مال آپ کے لیے باعث عذاب ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے وہ ہمیں ٹھیک طرح سے زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ رب العالمین ہمیں اپنی راہ میں مال خرچ کرنے، زکوٰۃ ادا کرنے اور غریب، مستحقین، رشتہ داروں، مساکین کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ جو کچھ پڑھا پڑھایا، سنا سنایا اور جو حق بات آپ لوگوں تک پہنچائی گئی وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے، اور جو کوئی کمی کوتاہی ہوئی وہ بندہ ناچیز کی طرف سے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، اگر وہ اس میں خامی تو ایمان مکمل ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔